الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو محترم حضرات دوستوں اور دینی بھائیوں ہم نے قرآن پاک کی ایک آیت تلاوت کی ہے جو آج خطبے کا اصل موضوع ہے اذکروا نعمت اللہ علیکم اللہ رب العالمین کے انعامات اور اس کے فضل و کرم کو یاد کرو کہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے ہمارے اوپر جو فرائض عائد کیے گئے ہیں ان میں ایک بڑا فریضہ یہ ہے کہ ہم ہر وقت اللہ رب العالمین کے انعامات اس کے فضل و کرم اور اس کے نعمتوں کو یاد رکھیں یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور اسی میں اللہ تعالیٰ ہماری کامیابی رکھی فذکرونی اذکرکم تم ہمیں یاد کرتے رہو گے تو ہم تمہیں بھی یاد رکھیں گے اگر تم نے اللہ کو چھوڑا تو اللہ فرماتے تم اگر مجھے نظر انداز کر دو گے تو ہم بھی تمہیں نظر انداز کر دیں گے جب میں نے تمہیں بے سہارا دنیا میں چھوڑ دیا تو دنیا میں کوئی تمہارا پرسان حال نہیں ہوگا فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون مجھے یاد کرتے رہو تاکہ میں بھی تمہیں یاد کروں اگر تم نے ہم کو بھلا دیا اور ناشکری کیا تو یاد رکھنا بہت ہی دردناک عذاب کے تم مستحق ہوگے تو دوستو اللہ رب العالمین کے انعامات کا تذکرہ کرنا رب فرائض میں سے ہے اسی چیز کا اللہ نے حکم دیا یا ایوہ الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم ایمان والو تم اللہ تعالیٰ کے انعام نعمت کو یاد کرو ذرا بتاؤ اپنے سر کے ایک بال سے لے کر کے پورے جسم اپنے پیروں کے انگوٹھے تک دیکھو اور اپنے گھر سے لے کر کے اپنے مارکیٹ اور بازار تک دیکھو کون سی ایسی چیز ہے جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور نے تم کو دیا ہو هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض کیا اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور کسی کے اندر طاقت ہے کہ تمہیں کھانے پینے کا انتظام کر سکے تمہیں کھلائے پلائے یہ سب اللہ رب العالمین کا کرم ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے میرے بھائیو اللہ رب العالمین نے جو نعمت کے ذکر کرنے کا حکم دیا یا ایھا الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم ایمان اے لوگو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو اپنے اوپر یاد کرو تو اس کی تین شکلیں ہیں دوستو نمبر ایک اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا انکار کرو ہمیشہ ہر معاملے میں الحمدللہ آپ نے ساتھ روایا راس شکر الحمدللہ سب سے بڑا شکر یہ ہے کہ انسان اگر اللہ تعالیٰ اپنی زبان سے جب بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرے اس کے انعامات پہ کوئی نئی نعمت ملے تو اس پر الحمدللہ کہو الحمدللہ یہ اللہ رب العالمین کی بہت بڑی شکر گزاری ہوتی ہے تو زبان سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں نمبر دو اپنے قلب میں اپنے دل میں اس بات کا احساس ہو اور یقین ہو اور ہر وقت یہ آپ کا تصور ہو کہ جو کچھ ہمارے ہمیں کائنات میں ملا ہے مال اولاد صحت تندرستی جو کچھ بھی ہے اس میں سب کچھ اللہ رب العالمین کا احسان ہے اور صرف رب نے ہمیں یہ دیا ہے ہمیں یہ احساس ہو دل میں احساس ہو زبان تو اس کا تذکرہ ہو وَأَمَّا بِنْعِمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ اے نبی اللہ نے آپ کو جن نعمتوں سے نوازا ہے آپ اس کا اپنی زبان سے ذکر کیا کریں اور اللہ رب العالمین کے حوالے سے لوگوں کو بتائیں یہ سب اللہ تعالیٰ کا کرم ہمارے اوپر ہے نمبر دو احساس دل کے اندر احساس ہو اس بات کا یقین ہو کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ ہمیں آج تک کسی نے نہ دیا ہے اور نہ آئندہ ہمیں کچھ دے سکتا ہے یہ احساس و تصور ہو نمبر تین انسان عمل کے ذریعے اپنے عمل کے ذریعے اللہ رب العالمین نے نعمتوں سے نوازا ہے تو اس کے مطابق عمل کریں
یہ عمل صالح اللہ رب العالمین کی بہترین شکر گزاری ہے. سب اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی اللہ داؤد علیہ السلام کو حکم دیتے ہوئے کہا تھا، اعملوا آل داؤد شکرا وقلیل من عبادی الشکور. اے آل داؤد، ہمارے نبی داؤد، ان کی بیوی، ان کے بچوں، ان کے اہل وجال، تم تمام لوگوں کو چاہیے کہ اعملوا آل داؤد شکرا، اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نیک عمل کیا کرو. یہ عمل صالح کرنا، یہ روزہ، نماز، حج، زکات، یہ جو اعمال صالح ہم کرتے ہیں، یہ اللہ رب العالمین کی شکر گزاری کا ایک انداز ہے. تو تین طرح سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو دوستو، نمبر ایک اپنی زبان سے، نمبر دو اپنے دل سے، نمبر تین اپنے عمل کے ذریعے. وہ کون سی شکر گزاری ہے کہ ہفتے میں ایک دن ہم نماز پڑھنے کے لیے آئے، کون سے اللہ تعالیٰ کا شکر ہم ادا کر رہے ہیں جس نے اتنی نعمتوں سے نوازا کہ پانچ وقت نماز کے لیے ہم رمضان کا انتظار کریں، یہ بڑی ناشکری ہے. اور ایک بات اور یاد رکھیے گا، آج مسلمانوں پر جتنی بنائیں، جتنی مصیبتیں امت پر آئی ہیں، سب کا سبب ناشکری ہے. رب العالمین نے ساتھ فرمایا، ذالک بان اللہ لم یک مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتى یغیروا ما بانفسهم. اس کا ترجمہ علامہ حالی نے بڑا پیارا کیا تھا، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت کے بدلنے کا، اور کسی نے اس چیز پر عمل ہم نے ترک کر دیا تو ہمیں بیدار کرتے ہوئے، ہمیں احساس دلاتے ہوئے کہا تھا، وائے ناکامی متا تارما جاتا رہا اور تارما کے دل سے احساس دیا جاتا رہا. آج مسلمان روتا ہے، مسلمانوں پر یہ ہو رہا ہے، مسلمانوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، لیکن یہ کبھی نہیں سوچا کیوں ہو رہا ہے. اس ظالم کو ہمارے اوپر کس نے مسلط کیا؟ اللہ نے. جب ہم نے نماز چھوڑا، اللہ کے طاعت چھوڑی، نبی کی سنتوں کو چھوڑا، شریعت ہم نے چھوڑی، تو اللہ نے ہماری حفاظت کرنی بھی چھوڑ دیا. ضرورت ہے میرے بھائیوں اللہ تعالیٰ کے فرمان پر عمل کریں. ہمارے سامنے سب سے بڑی چیز دوستو، یہ نعمت شکر گزاری کے فوائد، شکر گزاری کے بڑے فائدے ہیں دوستو. نمبر ایک، اللہ رب العالمین نے ساتھ نمایا، وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ. اے میرے بندو، اگر تم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ تعالیٰ تم سے خوش ہو جائے گا. وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ. اور دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہو جائے، اللہ نے فرمایا اس سے بڑی کوئی نعمت ہو ہی نہیں سکتی. یہ شکر گزاری آپ کریں گے، وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضُهُ لَكُمْ، اگر تم اللہ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ تم سے راضی ہو جائے گا. نمبر دو میرے بھائیوں، ہم کتنے بھی روزے رکھ لیں، رسمی طور پر جمعے کو مسجد میں آ جائیں، کتنی بھی نمازیں پڑھ لیں، اگر ہم ناشکری کرتے ہیں تو ابھی ساری باتیں کرنے کے باوجود بھی ہم اللہ تعالیٰ کے عبادت گزار نہیں بن سکے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کی عبادت عابد زاہد، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والوں میں شامل ہونا ہے. تو اللہ نے ایک شرط رکھی، وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ اِن كُنْتُمْ اِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. میرے بندو، اگر تم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے والے ہو تو عبادت کر کے دکھاؤ. شکر گزاری کی سب سے بڑی ظاہری علامت اللہ رب العالمین کی عبادت الہی ہے. فرمانا وَاشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ اِن كُنْتُمْ اِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. نمبر تین میرے بھائیو، بڑی اہم چیز ہے، اگر آپ شکر گزاری کریں گے تو آج اللہ نے یہ جو نعمت ہے ہمیں کاروبار سے لے کر کے، مال اولاد، صحت و تندرستی سے لے کر کے، درجے کی جو خوشحالی ہمیں ملی ہے، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے تم شکر گزاری کرو گے تو ہم اس میں اور اس میں اضافہ کرتے جائیں گے. رب العالمین نے اعلان کیا، وَإِن تَأْذَنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. اگر تم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو گے تو جن نعمتوں پر تم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے ہو اس سے ہزاروں گنا بڑھا کر کے نعمتیں اور دے دے گا. کیوں؟ تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر شکر کرنے والے ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو شکر گزار بنائے. میرے بھائیوں، نمبر تین، نمبر چار، بہت بڑا فائدہ ہے اگر ہم اللہ تعالیٰ کی شکر گزار بندے بن جائیں، تب نہ خوشی سے بات آ جاؤ. اگر ہم شکر گزار بندے بن جائیں تو اللہ رب العالمین بڑا چوتھا فائدہ یہ دیتا ہے، قرآن پاک سورۃ النساء کی آیت
ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. اے میرے بندو, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہمیں کیا پڑی ہے کہ ہم تمہیں عذاب دیں, ہم غیروں کو تمہارے اوپر مسلط کریں, ظالم تمہارے اوپر حکومت کریں, ظالم تمہیں اے تمہیں ظلم کا نشانہ بنائیں, ہمیں کیا پڑی ہے, اس سارے ظالم ہمارے قبضے میں ہیں. مصیبت یہ ہے تم شکر گزار نہیں بنتے, اس لیے ساری بنائے آئی ہوئی ہیں. ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. اللہ تعالیٰ کو اگر تم شکر گزار کرتے رہو اور اللہ رب العالمین کی نعمتوں کو یاد کرو تو اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں کہ تمہارے اوپر عذاب مسلط کرے. جب تم شکر گزاری کے بجائے نہ شکری کرتے ہو تو تمہارے اوپر اللہ کا عذاب آتا ہے. الم تر الی الذین بطلوا نعمت اللہ کفرا وحلوا قومهم دار البوار. انہوں نے جب اللہ تعالیٰ کی ناشکری کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب کا دروازہ کھول دیا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے عذاب سے بچائے اور ہم سب کو اپنا شکر گزار بندہ بنا لے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد. دوستو, آپ نے چار فائدے سنے شکر کے, بہت سارے فوائد ہیں. پانچواں فائدہ بڑا اہم ہے, وہ بھی یاد رکھیں. دنیا کی سب سے بڑی دولت یہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ شکر گزاری کی توفیق دے دے. جس کو شکر گزاری کی توفیق ملے اسے چاہیے کہ ساری نعمتیں اس کے پاس موجود ہیں. طبرانی, بیہقی, ابن ابی دنیا نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا کہ اللہ رسول نے ارشاد فرمایا, اللہ اربعون من اوتیہن فقد اوتی خیر دنیا و الاخرہ. چار نعمتیں ہی, جس شخص کو چاروں نعمتیں مل گئیں اللہ کے ارشاد فرماتے ہیں فقد اوتی خیر دنیا و الاخرہ, دنیا اور آخرت کی ساری بلائیاں اللہ تعالی نے اس کے گھر میں رکھ دیا ہے. دعا کرو یہ چاروں چیزیں ہمیں نصیب ہو جائیں. وہ چاروں چیزیں کیا ہیں؟ نہ یہ مارکیٹ ہے, نہ یہ ہے, نہ وہ. اللہ کے رسول نے فرمایا, نمبر ایک, لسان ذاکرن, ذکر الہی کرنے والی منہ میں زبان ہو جائے, ذکر الہی کرنے والی زبان مل جائے, لیکن ہمیں آج فرصت نہیں. نمبر دو, وقلبن شاکرن, اس سینے میں شکر الہی کرنے والا دل مل جائے کسی کو. نمبر تین, والبدن والبلاء صابرا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش آئے تو صحت مند یہ جسم اس کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہو جائے, صبر کی توفیق مل جائے. نمبر چار, وزوجتن مؤمنتن لا تؤذیہ فی نفسہ خونن فی نفسہ ولا مالہ, ایسی دیندار بیوی جس کے گھر میں آ جائے جو نہ شوہر کی عزت میں خیانت کرتی ہے, نہ اس کے مال و دولت میں خیانت کرتی ہے, امانت دار دیندار بیوی مل جائے. اللہ کے رسول نے فرمایا, سب سے بڑی دنیا کی دولت, تب سمجھو پوری دنیا اس کو مل گئی ہے جس کو چار چیزیں مل جائیں, اس منہ میں ذکر الہی کرنے والی زبان اور اس سینے میں شکر الہی کرنے والا دل میرے, اور یہ صحت مند بدن, اور آپ کے گھر میں دیندار بیوی. اللہ تعالیٰ سلوا کرو ہم سب کو شکر گزار بندہ بنائے. الہ العالمین ہمیں اے شکر گزاری کی توفیق دے. میرے بھائیوں, آخر میں ایک بات اور, جن نعمتوں سے اللہ نے ہمیں نوازا ہے اور بڑی عظیم ترین بہت ساری نعمتیں ہیں, ان میں ایک بڑی نعمت ماہ رمضان ہے جو قریب آیا ہوا ہے. اور ماہ رمضان سے پہلے یہ شعبان کا مہینہ, یہ بھی ہمارے لیے خیر و برکت کا مہینہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس مہینے میں بڑی کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے. حدیث کے اندر آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتنی کثرت سے روزہ رکھتے تھے کہ صحابہ کرام نے کہا, یا رسول اللہ کیا وجہ ہے اس میں, ان دنوں میں ہم آپ سے آپ کو اس مہینے میں شعبان میں اتنا زیادہ روزہ رکھتے ہوئے دیکھتے ہیں, کسی اور مہینے میں رمضان کے علاوہ اتنا روزہ کسی مہینے میں نہیں رکھتے. آپ نے فرمایا, بہت برکت والا مہینہ ہے, ذاک شہر, یہ ایسا مہینہ ہے کہ لوگ بڑی غفلت کیا کرتے ہیں, میں اس لیے روزہ رکھتا ہوں کثرت سے کہ اس مہینے میں بندوں کے سال بھر کے عام
اعمال اللہ تعالیٰ کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں تو میں چاہتا ہوں میرے اعمال پیش کیے جائیں تو میرا رب مجھے روزے کی حالت میں دیکھ لے. میرے بھائی یوں سمجھ لو جیسے نماز کے بعد سنتیں ہوتی ہیں ایسے رمضان کے فردی روزے کے پہلے یہ شعبان میں نفلی روزہ رکھنا ہمارے لیے بڑے خیر و برکت کا ذریعہ ہے اور یہ ہمارے ماہ رمضان کے روزے میں فائدہ پہنچانے والا اگر کمی ہوئی تو اس کمی کو دور کرنے والا ہے. الہ العالمین ہمیں اس مہینے میں کثرت سے عبادت الہی اور روزہ رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. الہ العالمین ہمیں جو بیمار ہو شفا کلی عطا فرما, جو مقروض ہے ان کے قرض کو ادا کرا دے, پریشان حال لوگوں کی پریشانی کو دور کر دے. الہ العالمین ہم جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کے رئیس الدولہ شیخ خلیفہ اور جس شہر میں رہتے ہیں وہاں کے حاکم شیخ سلطان حفظہم اللہ, اللہ تعالیٰ ان تمام حضرات کے خدمات کو قبول فرما. الہ العالمین صحت اور عافیت نصیب فرما, ہر بلا اور حفظ سے بچا لے. ان حضرات سے اقام ہے جس میں آپ کی رضا, امت کی بھلا, قوم اور وطن کی خیر ہے, اور ہر ایسے کاموں سے ان کے ہاتھوں کو روک لے جس میں آپ کا غضب, آپ کی ناراضگی, امت اور ملت کا نقصان اور خسارہ ہے. الہ العالمین دنیا میں جتنے مسلمان ملک ہیں سارے مسلمان ملکوں کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے, اور جہاں مسلمان اقلیت میں ہیں وہاں اقلیت میں بسنے والے مسلمانوں کی عزت, عصمت, عفت کی حفاظت فرما. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عباد اللہ رحمكم اللہ ان اللہ یامر بالعدل والحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنکر والبغی يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتی رہیں. لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے.